الان يا الله روزي ليسي ان شاء الله. الله ليسي ان شاء الله، تيسي ان شاء الله. الله يبقون طولة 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 غيابة زي مدینہ روڈ پر چلتے ہوئے ایک دوسرے سے دلچسپ باتوں کا تبادلہ خیال. انتظام دی گئی، رش دے گا، ٹریفک ہائی وے ٹریفک ہے، ہائی وے ٹریفک ہے تو لیکن عیدہ زور ہے، زحمہ شدید ہے. یہ طریق مدینہ والا روڈ ہے، اس روڈ پر ہمیشہ ٹریفک جام ہوتی ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، چینل کو سبسکرائب لائک دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں.